المسلمين غير الامام الامام الحافظ المعتدي امير المؤمنين في حديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيره بن بردس الجوفي البخاري رحمه الله تعالى رفعنا الله بعلومه وفي ثيابه باب بلوغ الصبيان وشهادته وقول الله تعالى واذا بلغ الاطفال منكم الحلم فليستاذنوا الايه وقال المغيره اختلفت على الحسن بن عشره سنه وبلوغ النساء في الحيض لقول الله واللائي يئسن من المحيض من نسائكم الى قوله ان يضعن حملهن ان ارتبتم فعدتهن ثلاثه اشهر واللائي لم يعد واولاد الاحمال اجلهن ان يضعن حملهن وقال الحسن بن صالح ادركت جاره لها جده بنت 26 سنه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين محمد وعلى وصحبه أجمعين أما بعد مصنف رحمة الله تعالی ابن نصیر بلوغ الصبیان کو بتاتے ہیں کہ بچہ کب بالغ ہوگا اس کی علامت کیا ہے سمجھنا کہ بچے کے مرد کے لیے اس کی علامت ہے احترام کا ہونا اگر احترام ہوا تو پھر اس وقت میں اس کو بالغ قرار دیا جائے گا. بعض حضرات کہتے ہیں کہ مال کا اگ جانا مسالے کے اوپر مال کا اگ جانا یہ اس کی علامت ہے لیکن یہ بال کا اگنا تو یہ قطعی علامت ہے اس وجہ سے کہ بال جیسے گاڑی کے کسی کے بڑھ بھی آتے ہیں کسی کے بعد میں آتے ہیں اس وجہ سے ہمارے نزدیک احترام کا ہونا یہ علامت ہے لڑکوں کے لیے اور اگر 15 سال کی عمر ہو جائے اور پھر بھی بڑا احترام نہ ہو تو پھر یہ 15 سال کی عمر یہ غربت کی علامت ہے یعنی اس کو مالک سمجھا جائے گا. عورتوں کے لیے حیض کا آنا یہ اس کی علامت ہے جب بھی اس کو حیض آتا ہے کم سے کم 9 سال کی عمر سے اس کو حیض آنے کا اہتمام شروع ہو جاتا ہے اس وجہ سے عورت جو ہے اس صورت میں مالک ہو جائے گی. بہرحال عورت کے لیے حیض کا آنا اور مرد کے لیے احترام کا ہونا قرآن پاک سے بھی ثابت ہو رہا ہے اور حدیث سے بھی ثابت ہو رہا ہے. جی حسن ابن صالح رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال حسن ابن صالح حضرت ہمارے پڑوس میں ایک لڑکی تھی ہمارے پڑوس میں ایک عورت تھی حضرت کو میں نے اس کو پایا ایک پڑوسی کو جو ہمارے درمیان میں تھی جب دتن بن تہلا وہ شریف 21 سال کی عمر میں وہ دادی بن گئی 21 سال کی عمر میں وہ دادی بن گئی. کس طریقے سے ہوگا 9 سال کی عمر میں آدمی بالغ لڑکیاں بالغ ہو جاتی ہے 9 سال کی عمر میں وہ بالغ ہو گئی اور بالغ ہونے کے بعد اس کی شادی ہو گئی اور شادی ہونے کے بعد 10 سال کی عمر میں وہ ماں بن گئی سمجھنا ہے. پھر اس کے بعد 10 سال کی عمر میں وہ بچی جو تھی وہ بھی بالغ بن گئی سمجھنا ہے. پھر اس کی شادی ہو گئی کبھی 1 سال کے اندر وہ بچہ ہو گیا تو 9 2 18 19 20 21 سال میں کیا ہے وہ دادی بن گئی. اس طریقے سے میں نے دیکھا اپنے پڑوسی کو جانتن والا جدہ بن گئی اہدا و عشرین میں سمت ہے. حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا ابو اسامه قال حدثني عبيد الله قال حدثني نافع قال حدثني ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عرض يومه احد وهو حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه کو پیش کیا گیا وہ 14 سال کی عمر میں تھے 14 سال کی عمر کی وجہ سے احتلام نہیں ہوا تو وہ نابالغ تھے اس وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نابالغ اور بچوں کو جہاد میں شریک نہیں کیا اس وجہ سے حضرت عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالى عنه جہاد میں شریک نہ ہو سکے تھے. اور خندق کے سال میں کیا ہے ان کے سال پورے ہو گئے تھے 15 اس وجہ سے وہ مالک ہو گئے اور لڑائی میں شریک ہوئے. وعدت 15 فاجابني قال الحافظ رحمه الله تعالى فقدمت على عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى وهو خليفه فحدثته هذا الحديث وقال ان هذا لحديث بين الصغير والكبير. يعني حضرت عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى عليه كل من جو بھی بات بتائی انہوں نے کہا کہ بالغ اور نابالغ کے درمیان یہ حد ہے یعنی اگر کوئی آدمی احترام نہیں ہوا 15 سال ہو گیا تو 15 سال کے ہونے کی صورت میں کیا اس کو مالک قرار دیا جائے گا. وكتب الى عمالي ان يفيدوا لمن بلغ 15 حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حدثني سفيان بن صهيب عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال غسل يوم الجمعه واجب على كل مغترب. باب سؤال الحاكم للمدعي هل لك بينه قبل اليمين يعني يمين کے تو اس نے قاضی کے پاس جب مقدمہ دائر ہے تو پہلے اس کو پوچھا جائے گا جو مدعی ہے کہ بھائی تمہارے پاس ثبوت ہے اگر ثبوت ہے تو ثبوت پیش کرو اور اگر ثبوت کا وہ انکار کرے تو پھر اس صورت میں ملتا ہے کہا جاتا ہے کہ تسلیم ہو جائے. حدثنا محمد قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن شقيق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمينه وهو فيها فاعل ليقتدي بها مع امرئ مسلم لقي الله وهو عليه رضوان.
قال فقال اشهد بن قيس رضي الله تعالى عنه في والله كان ذلك بيني وبين رجل امر فجحدني فقدمته الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم الم ابين لك صلى الله عليه وسلم کے سامنے میں جب میں نے مقدمہ پیش کیا تو سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بات نہیں ہے ترجمہ مطلب سے ثابت ہوا کہ جب مقدمہ ہو تو مدعی کو سب سے پہلے بینہ پیش کرنا پڑے گا جی فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابو لا قال لي قال ابو يا رسول الله اذا يحلم ويذهب يعلي قال فانزل الله عز وجل ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الى اخر الايه باب من يمين على الكتاب عليه في الاموال والبنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم شاهدك او يمينه وقال قتيبة حدثنا سفيان عن ابن شقيق كلمني ابو سنان في شهاده الشاهد ويمين المدعي فقلت قال الله عز وجل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فان لم يكونا رجلين فرجل وامراتان ممن تغضب من الشهداء دو مرد ہوں گے یا اگر ایک مرد ہے تو دو عورتیں ہوں گی تو عورت میں بہت کی تعداد پوری ہوگی حدثنا ابو معين قال حدثنا نافع بن عمر عن ابي مليكه قال كان ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الى ان النبي صلى الله عليه وسلم قضى باليمين على المدعى عليه باب حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل قال قال عبد الله رضي الله تعالى عنه من حلف على يمين يستحق بها مالا لقي الله علي رضوان ثم انزل الله عز وجل تصديق ذلك ان الذين اشتروا بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الى قوله ولهم عذاب اليم ثم ان الاشهر بن قيس رضي الله تعالى عنه خرج الينا فقال ما يحدث ابو عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه فحدثناه بما قال فقال صدق لفي نزلت كان بيني وبين رجل قسمه في شيء فاقسم الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال شهداك او يمينه فقلت له انه اذا يحلف ولا يبالي فقال النبي صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين يستحق بها مالا وهو فيها فاجر لقي الله عليه رضوان فانزل الله تصديق ذلك ثم اخترع هذه الايه اگر تم نہیں ہے اس نے کہا تھا کہ میں میرے پاس گواہ ہے اور میں گواہ تلاش کر کے لاؤں گا لیکن اس کے لیے مجھے کچھ مہلت چاہیے ایک ہفتہ چاہیے دو مہینے چاہیے تاکہ میں گواہ کو تلاش کروں تو اس کو مہلت دی جائے گی جی وقال النبي صلى الله عليه وسلم البينة أوحد في ظهرك قال يا رسول الله إذا رأى أحدنا على امرأته رجلا ينتلب ويلتمس البينة وجعل يقول البينة وإلا حد في ظهرك فذكر حديث اليعد باب اليمين بعد العصر قسم کھلانے کے لیے کوئی خاص وقت مقرر ہوگا یا نہیں تو اس سلسلے میں کہ ہمارے نزدیک تو تمام اوقات برابر ہے اس وجہ سے جس وقت قسم کھلائے جائے تو اس سے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ فرماتے کہ بعض اوقات مثلا جمعہ کا دن ہے یا عصر کی نماز کا بعد وقت جو ہے وہ بڑا اہم وقت ہے اور جگہ بھی مسجد نبوی یا حرم شریف یہ جگہ کے اعتبار سے بہت زیادہ اہم ہے اس وجہ سے ایسی جگہ پر اور ایسے مبارک وقت پر قسم دی جائے گی جی رجل على فرض ماء في طريق يمنع منه سبيلا ورجل بايع رجلا لا يبايعه الا للدنيا فان اعطاه ما يريد وفى له والا لم يف له ورجل ساوى رجلا بسلعه بعد العصر فحلف بالله لقد اعطى به كذا وكذا فاخذها باب يحلف المدعى عليه حيثما وجبت عليه اليمين ولا يسرى من موضع الى غيره قال مروان بن باليمين على زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه على المنبر فقال احلف له مكاني فجعل زيد رضي الله تعالى عنه يحلف وابى ان يحلف على المنبر فجعل مروان يتعدى منه وقال النبي صلى الله عليه وسلم شهداك ويمينه ولم يخص مكانا دون مكان حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن الاعمش عن ابي وائل عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف على يمينه ليقتضي بها مالا لقي الله وهو عليه رضوان باب اذا تسارع قوم في اليمين اگر کوئی قسم کھانے میں جلدی کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ وہ قسم کا ان کے اہتمام نہیں ہے جی حدثنا اسحاق بن اسحاق قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن رحمه بن علي بن هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم عرض على قوم اليمين فاسلموا فامر ان يسمى بينهم في اليمين ايهم يحلف باب قول الله تعالى ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا
حدثنا اسحاق قال اخبرنا يوسف بن هارون قال اخبرنا العوام قال حدثني ابراهيم او اسماعيل السكسكي سمي عبد الله بن ابي اوفى رضي الله تعالى عنهما يقول فقام رجل بسلعه فحلف بالله لقد اعطى بها ما لم يعطي فنزلت ان الذين يشترون بايات لیکن وہ تم کو بتانے کے لیے میں صاحب قسم کھا کر کہتا ہوں 10 روپے میں نے خریدا ہے تاکہ تم اس سے زیادہ نہ خرید سکو تو یہ بری قسم کھانا برکت کو ختم کر دیتا ہے جی ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا وقال ابن ابي اوفى رضي الله تعالى عنه ان عائشة آكل ربا خائن حدثنا بشر بن خالد قال اخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن رواية عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف على يمين كاذبا ليقضيها فعلى رجل او قال اخيه لقي الله وهو عليه غضبان فاكثر الله تصديق ذلك في القران ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الى قوله عذاب اليم اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب تاکہ کسی دوسرے کا حق مارا جائے یہ گناہ کبیرہ ہے نہ جائے جی فلقی علی الاشرف رضی اللہ تعالی عنہ فقال ما حدثهم عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ اليوم قلت کذا و کذا قال فی نظر باب کیف یستعلف قسم کس طریقے سے کھلائی جائے گی وقول اللہ ثم جاؤوک یحلفون باللہ ان اردنا الا احسانا و توفیقا و یحلفون باللہ انہم منکم یحلفون باللہ لکل یرضوکم فیقسمان باللہ لشہادتنا احق من شہادتهما یقال باللہ باللہ و تاللہ يقال بالله وتالله والله وقال النبي صلى الله عليه وسلم ورجل حلف بالله كاذبا بعد الاصل ولا يحلف بغير الله تیری جان کی قسم تیرے گال کی قسم تیرے ہاتھ کی قسم یہ جو لوگ کھاتے ہیں ناجائز ہے منع ہے درست نہیں ہے قسم جب تک کھاؤ گا اور اگر کھانا ہے تو اللہ کی قسم کھاؤ وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعل بعضكم ألحن بحجتي من بعض وقال طاووس وابراهيم وشهيب رحمهم الله تعالى البينه العادله احق من اليمين الفاجره حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن هشام بن عروه عن ابي عن وعن ام سلمه رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انكم بڑا چرب لسان ہوتا ہے اپنی بات کو اچھی طریقے سے غلط ہوتا ہے صحیح نہیں ہوتا وہ غلطی پر ہوتا ہے لیکن اپنی بات کو وہ اس طریقے سے وہ پیش کرتا ہے کہ سامنے والے کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مظلوم ہے اور سامنے والا ظالم ہے حالانکہ مسئلہ الٹا ہے لیکن وہ بات اس طریقے سے پیش کرتا ہے اور اس وجہ سے ہم لوگ جو ہے ہمارے سامنے جو بات پیش کی جائے اسی کو سامنے رکھ کر ہم فیصلہ کرتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی اس طریقے سے چرب لسانی کے ساتھ بات پیش کرے اور اس کی وجہ سے ہم اس کے لیے کوئی فیصلہ کر دیں تو ہمارے فیصلہ کرنے کی وجہ سے وہ مال اس کے لیے حلال نہیں ہو جائے گا سمجھنا ہے نہیں ہم نے تو ظاہر کے اوپر فیصلہ کیا ہے صحیح مال صحیح بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ اس معاملے میں صحیح ہے یا غلط ہے تو ہمارا فیصلہ کرنے کی وجہ سے وہ مال اس کے لیے حلال نہیں ہو جائے گا باب من امر بانجاز الوعد وفعله الحسن رحمه الله تعالى وذكر اسماعيل عليه السلام انه كان صادق الوعد وقضى ابن اشواع حضرت اسماعیل علیہ السلام و سلام کے متعلق ذکر کیا گیا ہے کہ صادق الوعد ایک آدمی نے کسی نے وعدہ کیا حضرت ٹھہرے میں ابھی آیا بس وہ کہہ رہے ٹھیک ہے تم آ جاؤ میں ٹھہرا ہوں یہاں پر ٹھہرنے کا وعدہ کر لیا
ایک سال تک اس جگہ پر وہ کھڑے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا کہ وعدے کے پورا پکا پورا کرنے والے لوگ ہیں صادق الوعد. وذكر ذلك عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه وقال المنذر بن محمد رضي الله تعالى عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وذكر شيخا له قال وعدني فوفاني. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى ورايت اسحاق بن ابراهيم يحتج بحديث ابن اشوع. حدثنا ابراهيم بن حمد قال حدثنا ابراهيم بن سعد الانصاري عن ابي شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما اخبره قال اخبرني ابو سفيان ان هرقل قال له سالتك ماذا يامركم فزعمت انه امركم بالصلاه والصدق والعفاف والوفاء بالعهد واداء الامانه. قال وهذه صفه النبي صلى الله عليه وسلم. ہمارے سامنے گزری تھی اس کا ایک جز یہاں پر ذکر کیا. جی حضرت ابو دیو بن سعید قال حضرت اسماعیل بن جعفر بن ابی سہیل عن ابی سہیل نافع بن مالک بن ابی عامر عن ابی عن ابی هريره رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال آیۃ المنافق ثلاث اذا حدث كذب واذا تمن خان واذا وعد اخلف. وفي قال حدثنا ابراهيم موسى قال حدثنا هشام عن ابي هريره قال حدثني ابو بكر عن محمد بن علي عن ابي عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما مات النبي صلى الله عليه وسلم وعد خلاف آثار المنافق ہے. سمجھ میں آئے گی تم لوگوں نے بھی کچھ وعدے کیے تھے پتا نہیں ہوگا منافق تو کہہ نہیں سکتا. جی لما مات النبي صلى الله عليه وسلم جاء ابا بكر رضي الله تعالى عنه معاذ من قبل علاء بن الحضرمي وقال ابو بكر رضي الله تعالى عنه من كان له على النبي صلى الله عليه وسلم دين او كانت له قبله حجه فلياتنا. قال جابر رضي الله تعالى عنه فقلت وعدني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يعطيني هكذا وهكذا وهكذا. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو وعدہ کیا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وعدے کو پورا کیا. جی فبسط یدی ثلاث مرات فقال جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فعد فی یدی 500 ثم 500 ثم یعنی ایک مرتبہ پہلی مرتبہ دیا تو اس میں پھر کتنے کی کتنے آئے تھے 500. چلو تین مرتبہ 500 دے دو تاکہ وہ وعدہ پورا ہو جائے. جی حضرت محمد بن عبد الرحیم قال حدثنا سعید مسلم قال حدثنا مروان بن شجاع عن سالم بن الطاسی عن سعید بن جبیر قال سالم یهودی من اہل العبر من أهل القيرة أي الأجلين قضى موسى عليه السلام. قلت لا أدري حتى أقدم على كبار العرب فأسأله. فقدمت فسألت ابن عباس رضي الله تعالى عنه فقال قضى أكثرهما وأطيبهما إن رسول الله صلى الله عليه وسلم شادی ہو گئی تو 2 سال 8 سال یا 10 سال تو کتنے سال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں رہے کافی زیادہ 2 سال. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال فعل. باب لا يسأل أهل الشرك عن الشهادة وغيرها. وقال الشعبي لا تجد شهادة أهل الملل بعضهم على بعض لقول الله تعالى فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. وقال أبو هريرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبهم فقولوا آمنا بالله وما أنزل على الآية. یعنی ان کے پاس جو کتاب ہے اس کے متعلق یہ نہیں کہ سب صحیح ہے سب غلط ہے. نہیں بلکہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا وہ صحیح ہے اور جو تم نے اس کو ملا دیا ہے وہ غلط ہے. جی حدثنا یحیی بن بغیر قال حدثنا لیث عن یونس بن شهاب عن عبید اللہ بن عبد اللہ بن عمرو بن عبد اللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال یا معشر المسلمین کیف تسألون اهل الكتاب وكتابكم الذي انزل على نبی احدث الاخبار بالله تقرؤونه. یعنی تم غیروں سے کیوں پوچھنے جاتے ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے پاس نبی بھیجا تو وہ نبی کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی بھیجی اور وہ تازی وہی آ رہی ہے صحیح وہی آ رہی ہے اس میں ساری چیزیں موجود ہیں تو پھر تم دوسرے کے پاس کیوں جاتے ہو؟ وكتابكم الذي انزل على نبي احدث من اخبار بالله تقرؤون ولا يشر. وقد حدثكم الله ان اهل الكتاب بدلوا ما كتب الله وغيروا بايديهم الكتاب فقالوا ومن عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا افلا ينهاكم ما جاءكم من العلم عن مسالتهم ولا والله ما راينا منه رجلا قط يسالكم عن الذي انزل عليكم. باب القران في المشكلات وقوله مشكل ہو گئی تو مان لا یہی تھی دونوں میں تو پھر اس وقت میں قرآن اندازی کی جائے گی اور قرآن اندازی کے درجے سے جس کا نام آئے اس کو دیا جائے گا. وقولی تلقون اقلاما ایوم یکفر مریم حضرت مریم علیہ السلام کے سلسلے میں وہ کہتا ہے میں ان کی موت مکافر کروں گا میں اس کی پرورش کروں گا. دوسرا کہتا ہے میں اس کی پرورش کروں گا. سب ایک ہی چیز کی پرورش کرنے کے لیے سب کے سب تیار ہو گئے تو پھر اس وقت میں وہاں قرآن اندازی کی گئی. معلوم ہوا کہ جب متعدد ایک ہی چیز ہو تو پھر اس وقت میں تھوڑا اندازہ کی جاتی ہے. جی وقال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اقرأ الفجرۃ الاقلام مع الجریۃ وعاد قلم زکریا علیہ السلام الجریۃ فکفلا زکریا علیہ السلام. صورت حال یہ تھی کہ جب پانی میں قلم ڈالی گئی تو بعض لوگوں کی پانی جدھر بہتا تھا ادھر وہ قلم بھی چلی گئی.
لیکن حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی قلم جو ہے جدھر پانی گئی ادھر نہیں گئی بلکہ پانی کے مخالف جھنڈ میں چلنے لگی. تو معلوم ہوا کہ ان کا پورا جو ہے ان کی بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آئی. جی يعني من المسمومين. وقال ابو هريره رضي الله تعالى عنه عرض النبي صلى الله عليه وسلم على قوم من اليمين فاصلوا فامر عيسام بينهم ايهم يحلف. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني الشعبي وانه سمع النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل المدهن في حدود الله والواقع فيها مثل قوم استهموا سفينه فصار بعضهم فيها صليا وصار بعضهم في اعلاها. یعنی جو پہلے گزرے تھے کہ کشتی ہے اس کشتی میں کچھ نیچے بھی لوگ رہتے ہیں کچھ اوپر بھی لوگ رہتے ہیں. حضرت شیخ نور اللہ منتقوں نے فضائل میں سبھی کو ذکر بھی کیا ہے. سمجھنا کہ اس صورت کو اوپر پانی لے کر جانا پڑتا ہے اس وجہ سے نیچے ہی اس نے کھول دیا. فكان الذين في اسفلها يمرون بالماء على الذين في اعلاها فتأذوا به فاخذ فاسا فجعل ينقر اسفل السفينه فاتوه فقالوا ما لك؟ قال تأذيت به ولا بد لي من الماء فان اغلوا على يدي انجوه ونجوا انفسهم وان تركوه اهلكوا واهلكوا انفسهم. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني خالد بن الانصاري وانه من علي رضي الله تعالى عنها امراه من نسائه قد بايعت النبي صلى الله عليه وسلم اخبرته ان عثمان بن مظعون رضي الله تعالى عنه قال لهم سهمه مدینہ منورہ پہنچے تو اس صورت میں ان کے پاس حضرت کیا ہے عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تشریف لائے تھے مکہ مکرمہ سے ان کو بھائی بنا دیا. اور پھر اس کے بعد حضرت تھوڑے دنوں کے بعد حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. انتقال ہو گیا تو بڑے نیک تھے تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ سب جنتی ہی ہے. اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس دلیل کی وجہ سے اتنے یقین سے تم کہہ رہے ہو کہ یہ جنتی ہے؟ جی قالت ام العلاء رضی اللہ عنہ سكن عندنا عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاشتقا فبردناه حتى اذا توفي وجعلناه في ثيابه دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت رحمت الله عليك ابا السائب وشهادتي عليك لقد اكرمك الله. لقد میری گواہی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس ساتھ عزت کے لیے جنت و فردوس دیا ہوگا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بغیر دلیل کے کسی کے لیے یہ کہہ دینا یہ جنتی ہے یہ کیا ہے ذرا مشکل ہے. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں لیکن میں اپنے متعلق اتنے یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ میں جنت میں جاؤں. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل پر ہے. فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم وما يدريك ان الله اكرمه فقلت لا ادري بي انت وامي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما عثمان حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق جو تم کہہ رہے ہو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ بہت اچھا ہے بہت نیک ہے. دیکھو اس حدیث میں یہ بات ہے کہ ہم لوگ بھی بعض آدمی کے متعلق سمجھنا 100% فیصلہ کر دیتے ہیں کہ یہ تو جنتی ہے یہ تو یہی ہے تو یہ ہے بہن وغیرہ کچھ نہیں ہوتی. تو اس وجہ سے یہ یقینی طور پر کہنا صحیح نہیں. ہاں امید رکھنا یہ دوسری بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان کے متعلق میرا بھی یہ خیال ہے کہ بڑا نیک آدمی تھے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت عطا کرے گا. لیکن خدا کی قسم میں اپنے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے میں اپنے متعلق یقین سے نہیں کہہ سکتا. یہ رہتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو سب سے نیک آدمی کو بھی جہنم میں ڈال لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو سب سے جہنمی آدمی کو بھی جنت میں بھیج دے. تو اللہ کا اختیار ہے. والله ما ادري وانا رسول الله وانا رسول الله ما يفعل بي ما يفعل بي میرے ساتھ کیا کیا جائے گا مجھے نہیں معلوم اللہ کی مرضی ہے. ہاں یہ امید رکھ سکتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیک عمل کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جنت عطا فرمائے گا. جی بارک فوالله لا ازكي احدا بعد وابدا کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے بعد میں نے کسی دوسرے کے متعلق پھر تزکیہ کا صفائی کا تقوی کا پرہیزگاری کا اب میں نے فیصلہ نہیں کیا. فاحضرني ذلك قالت فريقت فوريت لعثمان رضي الله تعالى عنه عين التجري فجئت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال میں دیکھا پھر حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کہ پانی بہہ رہا ہے. میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایسا کام کر دیکھا تو کہا کہ حضرت عثمان ابن مظعون کے نیک اعمال تھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہتے ہوئے پانی کی شکل میں
خامنئي دکھائے دی فجئت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخبرته فقال ذلك عمله حدثنا محمد بن قادر قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرني ابو بكر عائشه رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اراد سمنا اقرا بين النساء فايتهما خرج سهمها خرج بها معه وكان يقسم لكل امراه منهما يومها وليلتها غير ان سوده بنت سمعان رضي الله تعالى عنها. سوده رضي الله تعالى عنها تو اپنا دین جو تھا اپنی باری تھی وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے رکھتی تھی وَحَبَتْ يَوْمَهَا وَلَيْلَتَا لِعَائِشَتَا رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم تبتدی بذلك رضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن سمي مولى ابي بكر عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول ثم لم لو يعلم ما في النداء اذان دینے میں کتنا ثواب ہے وہ اگر معلوم ہو جاتا اور اگر یہ معلوم ہو جاتا کہ صف اول میں کیا فضیلت ہے جبکہ میں نے ہم لوگوں کو کہا بھی نہ اور آج فجر کی نماز میں صف اول میں کون کون نہیں تھا آج فجر کی نماز میں صف اول میں کون کون نہیں تھا ایک ایسا طرح ذرا کھڑے ہو جائے تاکہ مجھے اس کی شکل نہیں دیکھ سکوں آج فجر کی نماز میں صفحے اول میں کون کون نہیں تھا کھڑے ہو جائے میں نہ دیکھ سکوں ہاں ماشاء اللہ کتنے نیک لوگ ہیں ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ کیوں بھائی کیوں نہیں تھے کیوں نہیں تھے سب سب کا وقت پوری بھر گئی تھی لگا نہیں تھی تمہارے گھر میں رہنے کی یہی وجہ ہوگی اور کیا ہو سکتا ہے گزر کر کے لیٹ آیا گزر کر کے لیٹ کیوں آیا جلدی کیوں نہیں آیا چل رہے سب کا سب ایک ایک بولیں گے تو بھیڑ کی بکری ایک راستے چلتے تھے دوسرے پہ اسی راستے سے چلنا شروع کر دیا اب کس کو بلاؤں مجھے سب بھی ہوتے تو میں ان کو بلاتا کہ دیکھیے آپ کے دروا ہے ان کو میں کہتا ہوں پھر بھی نہیں مانتے کس کو یاد آیا یہ لو یار وہاں اگر ان کو معلوم ہو جاتا کہ سفر اول میں کھڑے ہونے میں کیا سوا ملتا ہے تو کھڑے رہنے کے لیے وہ لڑتے وہاں پر یہ تو لڑنے کی بات تو دل کی رہی وہ تو بھاگتے ہی یہاں سے شرم آنی چاہیے ہم لوگوں کو جی بیٹھ جاؤ لم يجد وہ جگہ ہم کو نہیں ملتی اذان دینے کا موقع نہیں ملتا تو کیا کرتے وہ الا يستيقوا عليه الاستغفار اس کے اوپر کیا قرآن دازی کرتے ہیں ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا اليه ہاں تهجير میں کتنا ثواب ہے اگر یہ معلوم ہوتا تو اس کی طرف سبقت کرتے ہیں ولو يعلمون ما في العتبه اور رات کو عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جانے میں کتنا ثواب ملتا ہے وہ اگر معلوم ہوتا تو صبح کی نماز کے لیے فجر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جانے کا کتنا ثواب ملتا ہے یہ اگر ان کو معلوم ہو جاتا تو چل نہیں سکتے سمجھ میں تو سنیل کے بعد گھسٹتے گھسٹتے وہ مسجد پہنچتے جی دیکھو میں نے پہلے روز بھی تم لوگوں کو بتایا تھا کہ اصل چیز حدیث کو پڑھنے کے بعد اس کے اوپر عمل نہ کرنا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اہتمام سے نہ لینا یہ قسم کی ذلت ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی ہم کر رہے ہیں جیسے استاد کو ایک بات کہے اور نہ کرو تو استاد کی بے عزتی ہوتی ہے اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سنو اور پھر اس کے اوپر عمل نہ کرو سستی کی وجہ سے تو یہ اچھی چیز نہیں ہے کہ اور یہ تمہارا کیا ہے دورے کا سال ہے اس وقت بھی اگر تم نہیں سدھرو گے اس وقت بھی تمہاری سستی نہیں سدھرے گی پھر کب سدھرے گی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب الصلح مصنف رحمۃ اللہ تعالی علیہ صلح کے جھگڑا کے بعد صلح کے متعلق ذکر کرتے ہیں جی لوگوں کے لیے اصلاح میں بہت کچھ کرنا چاہیے سمجھنا ہے ایک ذمہ داری بھی ہے استاد کی ذمہ داری ہے کہ شاگرد کی اصلاح کرے پیر کی ذمہ داری ہے کہ مرید کی اصلاح کرے لیکن آج کل تو سارے کے سارے مسلح ہیں کون کس کی اصلاح کرے گا اور اصلاح کرنے جائے گا تو اس کے اوپر الٹی مار پڑے گی کہ ہم سب جگہ پڑھتا ہے کوئی ہم کچھ نہیں کہنا اور یہ ہم کو کھڑا کرتا ہے اس وجہ سے ذرا اصلاح کرنا بھی بڑا مشکل ہے جی
وقول الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح. سلولی بالکل یہ سارا تمہارا دعا آتا ہے جی او معروف او اصلاح بالکل سلو ایک بار جی الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بين الناس الايه وخروج الامام الى المواضع ليصلح بين الناس ليصلح امام کو بھی محترم صاحب کو بھی جانا چاہیے جب لڑائی ہو جائے یہ نہیں کہ میرے پاس آ رہے بلکہ وہ جا رہے وہاں جا کر دونوں کی اصلاح کریں دونوں کی بات سنیں یہ بھی ہے جی حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حاتم عن سعد بن سعد رضي الله تعالى عنهما انه ناس من بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء فخرج اليهم النبي صلى الله عليه وسلم في اناس من اصحابه يصلح بينهم فحضرت الصلاه ولم ياتي النبي صلى الله عليه وسلم تمہارے سامنے پہلے گزر چکی تھی کئی مرتبہ آئی ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قبا میں اصلاح کرنے کے لیے وہاں کچھ گڑبڑ ہو گئی تھی اصلاح کرنے کے لیے تشریف لے گئے مدینہ منورہ سے تقریباً دو تین میل کا فاصلہ ہے سمجھ میں نہیں بہرحال اور جاتے وہ کہہ گئے تھے حضرت بلال کو اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں وہاں جا رہا ہوں آنے میں اگر دیر ہو جائے تو نماز پڑھا دینا اور پھر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں مشغول رہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما کر گئے پڑھا دیں گے تو حضرت بلال نے فرمایا کہ تم کہتے ہو تمہیں پڑھا دیتا ہوں اور پڑھانا شروع کیا اتنے میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے یاد آگے وہ حدیث وہی حدیث ہے جی إن النبي صلى الله عليه وسلم خبس وقد حضرت الصلاة فهل لك أن تقوم فقال نعم إن شئت فقام الصلاة فتقدم أبو بكر رضي الله تعالى عنه ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف الأول فأخذ الناس بالتصوير حتى أكثروا وكان أبو بكر رضي الله تعالى عنه لا يكاد يدركه في الصلاة فالتفت فإذا هو بالنبي صلى الله عليه وسلم ورآه فأشار إليه بيده فأمر أن يصلي كما هو فرفع ابو بكر رضي الله تعالى عنه يديه فحمد الله ثم رجع القهقرة ورآه حتى دخل في الصف فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس ولما فرغ اقبل على الناس وقال ايها الناس اذا لم تكن كما تم لوگوں نے تشویق کی تھی تشویق نہیں کرنی چاہیے تھی اس کی جگہ پر سبحان اللہ کہنا چاہیے تھا جی اذا نام کو شيء في صلاتكم اخذتم بالتصفيق انما التصفيق للنساء من نام شيء في صلاته فليقل سبحان الله سبحان الله فانه لا يسمع احد الا الا ان فرغ يا ابا بكر ما منعك قيل او حضرت ابو بكر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ بھائی میں نے کہا تھا کہ پڑھاؤ تو پھر تم کیوں پیچھے ہٹ گئے تو کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے پیچھے نماز پڑھیں ایک ڈبا انجن کو کھینچے یہ کیسے ہو سکتا ہے اس وجہ سے میں پیچھے ہٹ گیا پھر درس راستے میں دعا کیوں کی کہا کہ میں نے یہ سمجھا کہ اللہ جل جلالہ کے رسول نے مجھ کو امامت کا اہل سمجھا اس وجہ سے امامت کرنے کے لیے کہا کہ کھڑے رہو امامت کرو تو اس سے معلوم ہے مجھ میں یہ اہلیت ہی اہلیت ہے یہ میرے لیے بہت بڑا مقام ہے اس وجہ سے میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا جی يا ابا بكر ما منعك حين اشرت اليك لم تصلي فقال ما كان ينبغي لابن ابي قحافه ان يصلي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت ابي ان انس رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم لو اتيت عبد الله بن ابي فانطلق الى النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سے کہا گیا کہ حضرت عبد الله بن ابي ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ نئے نئے تشریف لا رہے ہیں ابھی سب نظام چل رہا ہے خوش ہو گئی عبداللہ ابن ابی وہاں کا بڑا آدمی بن رہا تھا سمجھ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ اگر عبداللہ ابن ابی سے مل لیتے تو اچھا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گیا کوئی حرج کی بات نہیں چلو میں چلتا ہوں عبداللہ ابن ابی کے پاس گئے اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اس حمار پر گدھے پر سوار ہو کر تشریف لے گئے سمجھ میں اسکوٹر پر بیٹھ کر تشریف لے گئے بہرحال زمانے میں ایمان کے اوپر بیٹھنا کوئی ایپ وغیرہ نہیں تھا وہ بھی ایک سواری کی چیز تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بیٹھ کر تشریف لے گئے اب جب حضور اکبر لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں تو ہم اگر ایسا ہی ہوتا ہے کہ بڑا آدمی آئے ہیں تو وہ پہلے کے لوگ اس جگہ کے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے وہاں جمع ہو جاتے ہیں فلما اتاه النبي صلى الله عليه وسلم قال اليك عني والله لقد اذاني نبت حمارك. حضرت عبد الله ابن ابي ابن سلول سمجھ میں ابھی وہ مسلمان نہیں ہوا ہے بلکہ اس قوم کا اس جگہ کا بڑا ہے میں نے بالکل بتایا کہ ابتدائی دنوں کی بات ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس گئے
सुनने तो जरा बड़ा आदमी होता है दूर से बैठो तुम्हारे बदन की बदबू आ रही है समझना है ना तुम्हारे कपड़े में सिबू आ रही है इस किस्म की चीज़ें आजकल भी लोग करते हैं तो ये अपने अपने वही सुना निकाला है आपके गधे की बदबू आ रही है और आप आए तो जिसकी वजह से वो मिट्टी उड़ी वो मिट्टी की वजह से सब क्या है गंदगी हो रही है इधर हटाओ पीछे हटाओ यानी इस तरीके से उसने कहा आजानी والله لقد أعداني نبي حمارك وقال رجل من الأنصار منه والله لحمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب لي حضور الله صلى الله عليه وسلم من ماننے والے حضور صلى الله عليه وسلم کے ساتھ محبت کرنے والے صحابہ بھی اس مجمع میں موجود تھے انہوں نے کہا کہ تیرے گدھے سے زیادہ سمجھ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گدھا پاک صاف اور اچھا ہے تو یہ کہہ رہا ہے گدھے کی بدبو آ رہی ہے تیرے کپڑے کی بدبو آ رہی ہے تیرے دل کی بدبو آ رہی ہے گدھا اس سے بھی زیادہ اچھا ہے کہا واللہ لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب لحم منک تیری خوشبو سے تیری بدبو سے زیادہ اچھا ہے جی بس اس طریقے سے وہ ان کے فیور کا غصے والا کوئی آدمی بولا وہ غصے میں آ گیا اس طریقے سے ہم بدن ہوتا ہی ہے اگر میں دوسرے کے ساتھ کیا ہے گڑبڑ ہو گئی جوتے چپل جم پڑے جوتے اور کھجور کی ٹہنی لکڑی وغیرہ سے اب اس میں مارا ماری شروع ہو گئی فبلغنا انها نزلت وان طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى هذا مما انتفقت من مسدد قبل ان يجلس ويحدث باب ليس الكاذب الذي يصلح بين الناس اگر کوئی آدمی صلح کرا رہا ہے اور صلح کرنے میں کوئی ایسی بات کہہ رہا ہے تو کہ جھوٹی بات کہہ رہا ہے تو اس جھوٹی بات کے کہنے کی وجہ سے اس جھوٹ بولنے کا گناہ نہیں ہوگا اس لیے کہ یہ جھوٹ اصلاح کے لیے بول رہا ہے اچھائی کے لیے بول رہا ہے لیکن اسے تم یہ نہیں سمجھنا کہ جھوٹ بولنا جائز ہے جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے سمجھنا ہے نا دونوں کے درمیان میں لڑائی ہو رہی ہے اور تم صلح کرانے کے لیے گئے ہو اور اس کو کہہ رہے ہو یار تم کے ساتھ بھی ہے وہ تیری اتنی تعریف کر رہا ہے اتنی تعریف کر رہا ہے کہ میں تو حیران ہو گیا کہ اتنا تیرا مخالف ہونے کے باوجود تیری تعریف کر رہا ہے سمجھ میں آنے اگر ایک مرتبہ بھی تعریف نہیں کی ہو نہیں سمجھنا تھا حضرت صاحب نے والا مقدم نے کہا کہ جھوٹ بات ہم بہت اچھی سمجھنا چاہتی ہے کہہ رہے ہیں حضرت صاحب نے والا مقدم نے ایک مرتبہ بتایا کہ تکلیف میں گئے ہو تم سمجھ میں آیا اور وہاں سے ایک خط لکھ دو بیوی کو تیری بہت یاد آتی ہے بہن تیری یاد کے کچھ پتہ نہیں چل رہا چاہے ایک مرتبہ بھی یاد نہ آتی ہو لیکن یہ جھوٹ ہے کہ لکھنا تمہارا جھوٹ ہے لیکن یہ جھوٹ ہے فائدے کے لیے ہے تو اس کی وجہ سے تمہارے بیوی کے دل میں ایک ایسا جھوٹ درست ہے یہ نہیں کہ تم سراپا جھوٹ بولتے ہو اور صلح کراتے ہو یہ وہ جھوٹ مراد نہیں ہے بلکہ اس قسم کا جھوٹ بولتے ہو کہ یہ تیری بہت تعریف کر رہا تھا تیری تیرا بہت عزت کر رہا ہے وہ اور تم اس کے متعلق یہ کہہ رہے ہو تاکہ اس کے دل میں نرمی پیدا ہو صلح ہو جائے تو یہ جائز ہے حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عقبه بن عبد الرحمن اخبره انه ما هم في الفم وقدر رضي الله تعالى عنه اخبره انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس الكذاب الذي يشتر بين الناس فينمي خيرا او يقول خيرا باب قول الامام لاصحابه اذهبوا بلا رسول کہنے ہیں کہ اگر حضرت اصلاح کے لیے جا رہے ہوں اور مریدین کو کہیں کہ چلو ہمارے ساتھ پورا جمگھٹا بن کر سمجھ میں جاتے ہیں تو اس طریقے سے مریدین کو بھی ساتھ لے کر جانا جائز اور درست ہے شاگردوں کو بھی ساتھ لے کر جانا درست ہے جی یعنی آپس میں پتھر بازی ہونے لگی پھینکنا ہجارا پتھر کو صلح خیر ہے اس وجہ سے صلح کی کوشش کرنی چاہیے حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا قالت والرجل يرى من امرأته ما لا يعلمه كبرا أو غيره
فيريد فراقها فتقول امسك يعني عورت کو نکلنا چاہ رہا ہے کسی وجہ سے اور وہ عورت کہے کہ مجھے روکے رکھو میں مجھے طلاق مت دو میں چاہتی ہوں کہ میں تمہاری بیوی بنی رہ بیوی بنتا رہوں دنیا میں بھی مر جاؤں گا آخرت میں بھی تمہاری بیوی بن جاؤں اس لیے میں طلاق نہیں چاہتی فتقول امسکنی واغسلنی ما شئت قالت فلا باس اذا تراضیا لیکن صلح کسی ناجائز کام پر کی سمجھنا ہے نہیں تو یہ صلح درست نہیں ہے میاں بیوی کے درمیان میں لڑائی تھی تو لوگ صلح کر لیتے ہیں ہر جمعہ کو ہر سنیچر کو میں پکچر دیکھنے کے لیے سنیما میں لے جانا صلح ہو گئی دونوں راضی ہو گئے تو کہتے ہیں یہ صلح جھوٹ ہے ناجائز صلح ہے اس صلح کا اعتبار نہیں ہے جی میرا بیٹا جو تھا اس کے یہاں غلام تھا میرا بیٹا جو تھا اس کے یہاں مزدور تھا کام کرتا تھا اس میرے بیٹے کو اس کی گجور پسند آ گئی اور دونوں میں گڑبڑ ہو گئی سمجھ میں آیا نہیں زنا کر لیا اس نے یہ حدیث بھی گزری ہے اور یاد ہے تو پھر لوگوں نے بتایا جا رہے تھے لڑکی کے اوپر تو رجم ہوگا اور یہ ہوگا اور یہ ہوگا ایسا کرو کہ 5,000 روپئے تم دے دو 10 بکریاں تم دے دو تاکہ تمہارا بیٹا بچ جائے تو اس نے دے دیا سمجھ میں پھر اس کے بعد اسے حقیقت معلوم ہوئی کہ میرا بیٹا تو شادی شدہ نہیں تھا اس وجہ سے رجم تو ہو نہیں سکتا 100 کوڑے لگتے اور پیسے اور غنم جو دیے گئے وہ بھی غلطی سے لے لیے ہیں دھوکہ بازی سے لیے ہیں جی جو غلام اور تمہارے جانور جو لیے گئے ہیں تم سے وہ تو تمہیں واپس ملیں گے وہ تو تم سے غلط لیے گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کہا کہ تم جاؤ اس کے پاس اس عورت کے پاس فلانے گاؤں میں جہاں یہ رہتی ہے اور وہاں جا کر اس کو پوچھو اگر وہ قبول کرتی ہے کہ ہاں زینہ کیا ہے تو پھر اس کے اوپر عدم کیا جائے گا اس لیے کہ وہ تو شادی شدہ ہے حدثنا يعقوب بن محمد قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي عن القاسم بن محمد عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد جو چیز شریعت نہیں ہے اس کو شریعت سمجھ کر کرنا جو چیز ثواب کی نہیں ہے اس کو ثواب سمجھ کر کرنا یہ بدعت کہی جاتی ہے اور یہ اسلام میں ممنوع ہے جی رواه عبد الله بن جعفر البخاري وعبد الواحد بن ابي عمرو عن سعد بن ابراهيم جب صلح ہو گئی تو صلح نامہ لکھا جائے گا تو صلح نامہ کس طریقے سے لکھا جائے گا جیسے صلح ہودے میں لکھا گیا ہے آج کل بھی لکھا جاتا ہے دستاویز صلح نامہ شانتی پتر جی باب کیف یکتب هذا ما صار فلان مفلا وفلان مفلا وان لم ينسبه الى قبيلته او نسبه هذا قبيله کی طرف منسوب کیا جاتا ہے نسب کی طرف منسوب کیا جاتا ہے گاؤں کی طرف منسوب کیا جاتا ہے علاقے کی طرف منسوب کیا جاتا ہے کہ بہاریوں میں اور مہاراشٹریوں میں یہ صلح نامہ ہوا جی حدثنا محمد بن مشاء قال حدثنا ابو ذر قال حدثنا شعبه عن ابي اسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم على الحديبيه اللي كتب عليه رضي الله عنه قال لما صلى الله عليه وسلم تشريف لے گئے تو انہوں نے روک دیا اور پھر وہاں پر صلح نامہ ہوا كتب علي رضي الله تعالى عنه بين كتابا فكتب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم رسول تھے اس وجہ سے لکھا گیا کہ یہ صلح نامہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار قریش کے درمیان میں ہوا ہے کفار قریش نے اس کے اوپر اشکال کیا کہ ہم اگر آپ کو رسول مانتے تو پھر جھگڑا ہی کیا تھا اس لیے محمد ابن عبداللہ لکھو جی فقال المشركون لا تكتب محمد رسول اللہ لو كنت رسولا لن نقاتلك حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے کہا گیا علی کہ یہ کہتا ہے کہ رسول اللہ کا لفظ کاٹ دو حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ رسول اللہ ہے اور سچی بات ہے میں کیسے کاٹوں میں نہیں کاٹ سکتا حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا اور اپنے ہاتھ سے اس جگہ کو کاٹ لیا اور پھر اس کی جگہ پر محمد ابن عبداللہ لکھا تب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو امی تھے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا پتا کہ رسول اللہ کہاں لکھا ہوا ہے اور کیسا لکھا ہوا ہے اور وہ عبداللہ کیسے لکھا ہے تاکہ معجزہ نہ طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو
قال علي رضي الله تعالى ما انا بالذي امحاه فمحاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي وصالحه على ان يدخل هو واصحابه ثلاثه ايام ولا يدخلها الا بجلبان سلاح. میان میں چھپا کر لائیں گے ہتھیار کھلے نہیں آ سکتے مکہ میں جب آئیں گے تب. فسألوا ما جلبان السلاح قال القلاب ما فيه. حدثنا عبيد الله بن موسى عن اسماعيل عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال حين مر النبي صلى الله عليه وسلم في ذي القعده فابى اهل مكه ان يدعوه يدخل مكه حتى قضاهم على ان يقيم بها ثلاثه ايام فلما كتبوا الكتاب كتبوا هذا ما قضى. یہ سورہ نما جو لکھا گیا تھا اس کی عبارت ہے هذا ما قضى. یہ وہ سورہ نما ہے جس کے اوپر فیصلہ ہوا. هذا ما قضى عليه محمد رسول الله وقالوا لا نقيم بها فلو نعلم انك رسول الله ما منعناك لكن انت محمد بن عبد الله. قال انا رسول الله وانا محمد بن عبد الله. ثم قال لعلي رضي الله تعالى عنه امح رسول الله. قال لا والله لا امحك ابدا. فاخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب فكتب هذا ما قال محمد بن عبد الله لا يدخل مكه بسلاح الا في القراب وان لا يخرج من اهلها باحد ان اراد ان يتبعه اي يتبعه والا يمنع احد من اصحابي اراد ان يقيم بها. فلما دخلها ومضى الاجل اتوا علي رضي الله تعالى عنه فقال تین دن ہو گئے تو انہوں نے حضرت علی کافر میں حضرت علی کے پاس کہا ویزا ختم ہو رہا ہے اپنے ساتھی کو کہو تین دن بولے انہوں نے مکہ چھوڑ دے. فقالوا قل لصاحب اخرج عنا فقد مضى الاجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فتبع صلى الله عليه وسلم مکہ مکرمہ سے نکلنے لگے تو حضرت حمزہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بیٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لپٹ گئی چچا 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 کر کے مجھے لے جاؤ جی. فتبعته ابنۃ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ يا عمي فتناول علي رضي الله تعالى عنه فاخذ بيدها وقال لفاطمه رضي الله تعالى عنها دونك ابنه عمك حملتها. فاقتسم بها علي وزيد وجعفر رضي الله تعالى عنه فقال علي رضي الله تعالى عنه فقال علي رضي الله تعالى عنه انا حق بها وهي بنت عمي. وقال جعفر رضي الله تعالى عنه بنت عمي وخالتها تحكي. وقالت انتي خاله من النكام هي تو میرے ساتھ دو رشتے داری ہے ہم بھی ہیں اور میری اور بیوی ان کی خالہ بھی بنتی ہے. خالہ کو کیا کہتے ہیں خالہ کو کیا کہتے ہیں پتا نہیں کہتے ماسی نہیں کہتے ماں کے معنی ماں اور سی فارسی میں برابر کو کہتے ہیں ماں کے برابر ہوتی ہے اس وجہ سے اس کو ماں سی کہتے ہیں جی. وقال زید رضی اللہ تعالی عنہ بنت اخی فقضى بها النبی صلی اللہ علیہ وسلم لخالتها وقال الخالة بمنزلة ام. وقال لعلي رضی اللہ تعالی عنہ انت منی وانا منك. وقال لجعفر رضی اللہ تعالی عنہ اشبعت خلقی وخلقی. وقال لزید رضی اللہ تعالی عنہ انت اخونا ومولانا. باب سوق مع المسلمین. فيه عن ابي سفيان رضي الله تعالى عنه وقال وفي معاذ رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم يقول ثم تقول ابو سفيان وغيره کے ساتھ چلے ہوتا بھی ہوا تھا وہ ثم تقول هدنا بينك وبين بني الاسود. وفي سعد بن حنيف واسماء هو المسور رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال موسى بن مسعود حدثنا سفيان بن سعيد عن ابي اسحاق عن البراء بن عدي رضي الله تعالى عنه قال صلى على النبي صلى الله عليه وسلم المشركين يوم الحديبيه على ثلاثه اشياء على ان من اتاه من المشركين رده اليه. تمہارے جو کافر آئیں گے مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ منورہ ان کو جو مدینہ نہیں رکھ سکتے تم کو واپس بھیجنا پڑے گا. تمہارا کوئی مسلمان مدینہ چھوڑ کر مکہ آ گیا تو ہم اس کو واپس نہیں کریں گے. اور میں نے دیکھو کیسی شرط لگائی تھی کہ انہوں سے کافر کا منظور ہے جی. دوسری شرط ہے کہ اس سال تو کمپلسری آپ کو ویزا ملے گا نہیں آپ کو بغیر عمرہ کے جانا پڑے گا. جبھی تو ہمارا ہاتھ اوپر رہے گا کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عمرہ نہیں کرنے دیا کافروں کا وزن باقی رہے گا. اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے ہاں آئندہ سال تم آؤ گے تو تم کو عمرہ کرنے دیں گے لیکن اس وقت بھی صرف تین دن کا ویزا ہوگا زیادہ نہیں. اور تیسرا کیا ہے ہتھیار لے کر آؤ گے تو ہتھیار کھلے ہوئے نہیں بلکہ کیا ہوگا اس کو میان میں چھپائے ہوئے میان میں بند کر کے رکھنے پڑے گی جی. ابو جندل مسلمان تھے کافروں کے قید میں تھے وہ کسی طریقے سے موقع ملا تو وہ بھاگ کر یہاں آ گئے تو ابھی تو سورت کی دستخط نہیں ہوئی فائنل نہیں ہوا ہے جی.
लेकिन वो लोग अड़ गए कि अबू जंगल को भी वापस करना पड़ेगा, सोलह में लिखा हुआ है, समझ में आएंगे। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जंगल को वापस किया जी। حدثنا محمد الرافع قال حدثنا سعيد بن الرحمن قال حدثنا فلان عن عامر بن دينار رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل معتمره فحال كفار قريش بينه وبين البيت ونحر هديه وعلق راسه بالقهميه وقضاه على ان يعتمر العام المقبل ولا يحمل سلاحا عليه الا سيوفا ولا يقيم بها الا ما احبه فاعتمر من العام المقبل فتخلق ما كان صالحه فلما قام بها ثلاثا امروا ان يخرج فقد خرج. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا يحيى بن بشير بن يسار عن سالم بن ابي حسمه رضي الله تعالى عنه قال انطلق عبد الله بن سهل ومحيص بن مسعود بن زيد الى خيبر رضي الله تعالى عنه وهي يومئذ سلوك باب سلوك في الديه. حدثنا محمود عبد الله الانصاري قال حدثني حميد ان انس رضي الله تعالى عنه حدثه ان ربيعه وهي بنت النضر كسرت ثنيه جاريه فطلبوا الارش وطلبوا العفو فابوا فاتوا النبي صلى الله عليه وسلم فامر بالقصاص فقال انس بن نضري اتكسر ثنيه ربيع يا رسول الله لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيه. صلى الله عليه وسلم في زمانه ایک عورت نے کیا تھپڑ ماری یا کچھ ہوا کہ جس کو جیسے سامنے والے کا دانت ٹوٹ گیا. اب دانت ٹوٹ گیا تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ بدلہ لینا چاہیے. تو کہا کہ ہاں بدلہ لینا چاہیے. اس نے تمہارا دانت توڑا ہے تو تم مار کر اس کا دانت توڑو. ایک صاحب رضی اللہ عنہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلام کا دانت ٹوٹا ہے اور اس غلام کے دانت کی وجہ سے بڑے کا دانت ٹوٹا توڑا جائے گا، یہ نہیں ہو سکتا. انہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہنا کہ دیکھو قصاص کا معنی کیا ہوگا، یہ نہیں کہ بھائی غلام نے کیا ہے تو چھوڑ دو، چھوٹے نے کیا ہے تو چھوڑ دو، کوئی ذلیل آدمی نے کیا ہے تو اس کے اوپر عمل نہیں کیا جائے، نہ یہاں پر پورا عمل کیا جائے گا. سمجھ میں آیا نہیں؟ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، سمجھ میں آیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا اور سامنے والے کے دل میں ڈالا کہ میرا، میں اگر اس کا نام توڑ لوں گا تو مجھے کیا ملے گا؟ اس کی جگہ پر اگر کچھ دیت مل جائے، کچھ پیسے مل جائے تو مجھے فائدہ ہو جائے گا. کئی طریقے سے وہ پیسے پر راضی ہو گیا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض اللہ کے بندے ایسے نیک ہوتے ہیں کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا ہی فرماتے ہیں جی. قال يا انس كتاب الله القصاص فرضي القوم وعفو. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان من عباد الله لو من لو اقسم على الله لابره. لو اقسم على الله لابره، الله تبارك وتعالى پر قسم کھا لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قسم کو پوری فرما دے. یا اللہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ نہیں ہو کرنے دیں گے. جیسے یہاں پر دانت نہیں ٹوٹنا چاہیے، پیسے لے لیے بندہ ہو گیا جی. زاد الفزاري عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه فرضي القوم وقبل الارش. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم للحسن بن علي رضي الله تعالى عنه ابني هذا سيد. حضرت حسن رضي الله تعالى عنه کے مطابق فرمایا کہ ابنی هذا سيد. ان حضرات کو سید کیوں کہا جاتا ہے؟ کہ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سید کا لفظ کہا ہے، کہہ رہا یہ میرا بیٹا سردار ہے. چنانچہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، سمجھ میں، جب صلح کی بات آئی تھی تو انہوں نے کیا ہے صلح اپنے آپ کا وہ کھینچ لیا تھا، اور اس کھینچنے کی وجہ سے جنگ بدل گئی تھی، جنگ نہیں ہوئی اور دونوں میں صلح ہو گئی تھی، اس کی طرف اشارہ ہے جی. ولعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين وقوله فاصلحوا بينهما. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن ابي موسى قال سمعت الحسن رحمه الله تعالى يقول استقبل والله الحسن بن علي رضي الله تعالى عنه ومعاويه رضي الله تعالى عنه درمیان میں آپس میں جھگڑا چل رہا تھا جی. استقبل والله الحسن بن علي ومعاويه رضي الله تعالى عنه بكتاب ہاں تو بڑے بڑے لشکروں لے کر آئے تھے، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے پروپوزل رکھا کہ تم اپنے آپ کو کھینچ لو، تم اپنے آپ کو کھینچ لو. حضرت حسن نے کہا کہ ٹھیک ہے میں اپنا ہاتھ کھینچ رہا ہوں. تو حضرت عمر بن العاص نے کہا کہ اب تو جھگڑا رہا نہیں، تمہاری وجہ سے جھگڑا تھا، اب تو اکیلے رہ گئے حضرت امیر معاویہ، اس وجہ سے امیر معاویہ اب امیر ہو گئے تھے. فقال عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ انی لا ارا کتائبا لا تولی حتی تقتل اقرانها. فقال لهم عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا کہ دیکھو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر لے کر آئے ہیں، اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر جو ہے وہ مخلصین کا لشکر ہے، سمجھنا. اس وجہ سے جب تک ایک ایک کو پکڑ کر ماریں گے نہیں،
وہاں تک وہ ہٹیں گے نہیں. آخر تک جیت حضرت حسن کی ہوگی. ہمارے پاس بھی پولیس تو ہے لیکن ہمارے پاس پولیس جو ہے وہ تنخواہ دار ہے, سمجھنے میں ہمارے ساتھ دل سے لگے ہوئے نہیں ہیں. حضرت حسن کے ساتھ دل سے لگے ہوئے ہیں. یہ تو کہا بولا ہے فبعث إليه رجلين من قريش من بني عبد الشمس عبد الرحمن بن سمرة وعبد الله بن عامر, فقال اذهبا إلى هذا الرجل فأعرضا عليه وقولا له واطلبا إليه. فأتيا فدخل عليه فتكلما وقال له وطلبا إليه. فقال لهما الحسن علي رضي الله تعالى عنهما, إنا بنو عبد المطلب قد أصبنا من هذا المال, وإن هذه الأمة قد عاثت في دمائها. قال فإنه يعرض عليك كذا وكذا ويطلب إليك ويسألك. قال فمن لي بهذا؟ قال نحن لك به. فما سألهما شيئا إلا قال نحن لك به فصالحه. قال الحسن رحمه الله تعالى, ولقد سمعت أبا بكر يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن بن علي إلى جنبه. دونوں نے واقعہ بیان کیا کہ میں نے دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم منبر نبوی پر بیٹھے ہوئے تقریر کر رہے تھے, اور پڑوس میں حضرت حسن چھوٹے چھوٹے سے بچے تھے, چھوکرے تھے, وہ وہاں پر کھڑے بیٹھے ہوئے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ میرا بچہ آگے چل کر دونوں میں صلح کرائے گا. جی وهو يقبل على الناس مرة وعليه أخرى ويقول إن ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. قال أبو عبد الله رحمه الله تعالى, قال لي علي بن عبد الله رحمه الله تعالى, إنما عندنا سماع الحسن من أبي بكرة بهذا الحديث. اس حديث سے معلومات حضرت حسن کا ابو بکر ابو بکرہ سے شیر سیما حدیث درست ہے. باب هل يشير الإمام بالصدق. حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني اخي سليمان عن يحيى بن سعيد عن ابي الرجال محمد بن عبد الرحمن ان امه عمره بنت عبد الرحمن قالت سمعت عائشه رضي الله تعالى عنها تقول سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم في الباب عاليه اصواتهما, واذا احدهما يسترضع الاخر ويسترفق في شيء وهو يقول والله لا افعل. خرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اين المتالي على الله لا يفعل المعروف؟ فقال انا يا رسول الله, فله اي ذلك حبا. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن جعفر بن ربيعه عن الاعرج قال حدثني عبد الله بن كعب بن مالك عن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه انه كان له على عبد الله بن ابي حدثني الاسلمي رضي الله تعالى عنه قال فلقيه فلزمه حتى ارتفعت اصواتهما, فمر بهما النبي صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم تم قدروں کو بتلانے کے لیے باہر نکل رہے تھے لیکن ان کی باتوں کی شور شکب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ رات کی تائید بھلا دی گئی. جی فمر بهما النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا کعب, فاشار بیدی کانہ یقول النسوہ فاخذ النسوہ معہ وضرب باب فضل الاصلاح بین الناس والعدو. لوگوں کے درمیان میں اصلاح کرنے کی فضیلت اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی فضیلت. حدثنا اسحاق قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عن همام عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقه, كل يوم تطلو في شخص يعدل بين الناس صدقه. باب اذا اشار الامام بالسوق فابى حكم عليه بالحكم البين. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن ابي سوري قال اخبرني عروه بن الزبير ان الزبير رضي الله تعالى عنه كان يحدث انه خاصم رجلا من الانصار فشهد بدرا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم في شراج من الحره كان يسقيان بهما كلاهما, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير رضي الله تعالى عنه حضرت الزبير كان زمين اگے تھی تو پانی پہلے اس میں جائے گا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا کیا تم نے اپنے والے کی یعنی حضرت زبیر کی تعریف کی. جی جب یہ سنا نے نہیں مانا تو پھر حقیقت کے اوپر عمل کرو, اور حقیقت یہ کہ پانی ہرا ہے تو جس کا پہلا کھیت ہے اس کو لینے کا حق ہے. زبیر کا پہلا کھیت ہے, زبیر پورا پانی بھرو اور پھر جب تمہارے پاس پانی بھر جائے تمہیں ضرورت نہ رہے تب اس کو چھوڑنا. ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اتنا لے کر تم چھوڑ دینا تاکہ تیرا بھی کام ہو تیرا بھی کام ہو, لیکن یہ مان نہیں رہا فغضب الانصاري فقال يا رسول الله الدار ابن عمتك, فتلور وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال اسقي ثم اهبس حتى يبلغ الجدر, فاستوعى رسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ حقه للزبير. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل ذلك اشار على الزبير برأي سعة له وللانصاري, فلما احفظ الانصاري رسول الله صلى الله عليه وسلم استوعى للزبير حقه في سريع الحكم. قال عروه قال الزبير والله ما احسب هذه الايه نزلت الا في ذلك, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم الايه.
صلح بين الغرماء ایک دوسرے کا قرضہ ہے تو دونوں کے درمیان میں صلح کرا دوں تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں لڑ رہے ہو یا رسول اللہ میرے 100 روپے نہیں دے رہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیا 50 دے دے ابھی دے دے اور اس کو کہتا ہوں 50 بنا دیا ابھی تجھے مل رہا ہے اگر نہیں راضی ہوگا تو 100 بھی نہیں ملیں گی لڑتے رہو تو اس طریقے سے آپس میں صلح کرا دے تو یہ جائز اور درست ہے جی حدثنا محمد بن شعبة قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا عبيد الله عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: توفي ابي وعلي دين فعرضت على علماء جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: واقع مشهور ہے جو بہت سارے یہودیوں کا قرض تھا اور یہودیوں نے کہا تھا کہ ہم لوگ نہیں چھوڑنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش بھی کی جی فعرضت على علماء ان ياخذوا القبر بما عليه فابوا ولم يروا ان فيه وفاء فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال: اذا نزلته فوضعته في الميزان. تو کھجور کو توڑ لو تو توڑنے کے بعد الگ الگ کھجور جس جس کی ہے سمجھ میں آنے کیسر ہے تو وہ ٹوٹا پوری ہے تو وہ راجہ پوری ہے تو وہ سب الگ الگ کر کے رکھو سمجھ میں پھر خود صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر دم کیا اور برکت ہو گئی جی فوضعته في المربد اعاده رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء ومعه ابو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما فجلس عليه فدعا بالبركه ثم قال اطلب علماءك فاوفهم فما طلبت احدا له على ابي دين الا قضيته وفضل 13 اور معجزہ کے طور پر اس کھجور میں اتنی برکت ہو گئی کہ ان لوگوں کا سارا قرض ادا ہو گیا جی اور اتنا عجوہ کھجور میں نہ ہے سلاسلہ سلا اتنا بچ بھی گیا مگر دن بھر دینے کے بعد مغرب کی نماز میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارا قرضہ اتر گیا جی فقال ان کی ابا بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہا ہم لوگ کا عمر کو بھی بتا دو ان کو بھی پتا چل جائے حضرت ابو بکر نے کہا کہ ہم تو پہلے ہی جانتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ ہوگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہوگی تو تیرا کام ہو جائے گا پورا ہو جائے گا جی فقال لقد علمنا اذا صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما صنع ان سيكون ذلك وقال هشام بن وهبي عن جابر رضي الله تعالى عنه صلاه العصر ولم يذكر ابا بكر ولا ضحك وقال وترك ابي عليه 30 وسقا دينا وقال ابن اسحاق عن وهبي عن جابر رضي الله تعالى عنه صلاه الظهر باب الفقه في الدين والعين حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان قال اخبرنا يونس قال ليس حدثني يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عبد الله بن كعب ان كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه اخبره انه قد طالب ابن ابي حدرد دينا كان له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. وفي عهد رسول الله وهي كدون ما باتت كرنے لگے جس کی وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جو غیبت القدر کی تعین بتانے کے لیے نکلے تھے وہ بھول گئے پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی کتنا قرضہ ہے کہا کہ 1000 تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 500 تو چھوڑ دے 500 تو چھوڑ دے یعنی 500 تو چھوڑ دے اب 1000 کی جگہ پر تجھے 500 ملے گا منظور کہا کہ منظور اسے کہا کہ دیکھو 1000 دینا پڑتا تھا تجھے اس کی جگہ پر تمہیں 500 دینا پڑے گا کہا کہ ہاں کہا جلدی سے 500 دے دے تاکہ تیری جان چھوٹ جائے تو اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کرا دی فارتفع اسوادهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهما حتى كشف ستر حجرته فنادى كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه فقال يا كعب فقال لبيك يا رسول الله قال فاشار بيدي ان تعي الشطر فقال كعب رضي الله تعالى عنه قد فعلت يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قم فاقضه كتاب الشروط بسم الله الرحمن الرحيم مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو شرطیں وغیرہ متعین کی جاتی ہے ان شرطوں کی حقیقت کو بتانے کے لیے کتاب الشروط کو تمہارے سامنے ذکر کیا جی احکام کے سلسلے میں بیعت کے سلسلے میں شرطیں جو کی جاتی ہے جی حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن بكير عن ابن شهاب اخبرني عروه بن الزبير انه سمع مروان والمسور بن مسلمة يخبران عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما كعب سهيل بن عمرو يومئذ كان في مشكله سهيل بن عمرو على النبي صلى الله عليه وسلم کے موقع پر جو کیا خطوں کی دعوت کی جا رہی تھی تو یہ سب آئے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو تفاؤل کا الامر سہل مسن
सोहेल आ गया, मामला सॉल्व हो गया, ठीक हो जाएगा वो, फिर वो लिखने लगे। لما كتب سهيل بن عمرو يوم عيد كان في مشرطة سهيل بن عمرو على النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يأتيك منا أحد وإن كان على دينك إلا رددته إلينا وخليت بيننا وبينه فقري المؤمنون مسلمانوں نے ناپسند سمجھا یا یہ تو بڑی بےعزتی ہے کہ کوئی مسلمانوں پر ہمارے پاس آئے ہمیں اس کو ساتھ دینا چاہیے اس کی جگہ پر اس لیے شرط لگائی کہ تم رکھ نہیں سکتے تمہیں واپس کرنا پڑے گا وابتعدوا منه وابى سهيل الى ذلك فقاتلهم النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك فرد يوم الدين ابا جندل الى ابي سهيل بن عمرو ابا جندل آئے تھے ان کو واپس کیا گیا ولم ياتي احد من الرجال الا رده في تلك المده وان كان مسلما وجاءت المؤمنات مهاجرات وكانت ام كلثوم بنت عقبه بن ابي محيط ممن خرج الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ وهي عاتق فجاء اهلها يسالون النبي صلى الله عليه وسلم ان يرفعها اليهم فلم يرفعها اليهم. قول ربنا صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى ان كان دلو سے كافر ان كان دلو سے یہ ذہن میں نکال دیا بھول گئے وہ کہ ہمارے لوگوں میں سے کوئی آدمی مسلمان ہو مسلمان ہو کر وہ مدینہ بھاگ جائے تو مدینہ والوں کو مسلمان کو واپس کرنا پڑے گا لیکن اگر کوئی عورت مسلمان ہو کر بھاگ جائے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دماغ سے نکال دیا اس لیے اس کا تذکرہ ہی نہیں آیا اس وجہ سے عورت کا تذکرہ آیا ہی نہیں لہٰذا اگر عورت بھاگ جائے تو اس کو واپس کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوگا سورت میں تو ہے نہیں بما انزل الله عز وجل فيهن اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله اعلم بايمانهن فان علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن الى الكفار الايه قال عروه الفاطمه عائشه رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمتحنهن بهذه الايه يا ايها الذين امنوا اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات الى غفور رحيم قال عروه قال عائشه رضي الله تعالى عنها ومن اقر بهذه الشرط منهن قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بايعتك كلاما يكلمها والله ما حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی عورت سے بیعت کی تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا بلکہ زبانی کہہ دیا کہ میں نے تیری بیعت کر لی یا میں نے تیری بیعت کو قبول کر لیا جی والله ما مسد يده يدا مراد قط في المبايعه ما بايعهن الا بقول حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن زياد بن علاقه قال سمعت جرير يقول بايعت النبي صلى الله عليه وسلم فاشترط علي والنصح لكل مسلم يعني حضور صلى الله عليه وسلم یہ حدیث پہلے گزری تھی اور اس میں تفصیل کے ساتھ نصح لكل مسلمين اور اس میں وہ بتاتا بوڑھا قبیلہ بھی اس میں پھر کہتا میں 300 لیتا ہوں 400 لیتا ہوں یاد آ رہا ہے قرآن قرآن کی بات تھی وہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بیعت کی تو کہا کہ نصح لكل مسلم ہر مسلمان کے ساتھ اس کی خیر خواہی کا معاملہ کرنا اور صحابہ نے پھر اس کا عمل کر کے بھی دکھلا دیا جی حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن اسماعيل قال حدثني قيس بن ابي حاتم عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على اقامه الصلاه وايتاء الزكاه. صلى الله عليه وسلم کی بیعت بہت مختلف قسم کی ہوا کرتی تھی بیعت اسلام بھی ہوتی تھی بیعت جہاد بھی ہوتی تھی خاص خاص چیزوں کے لیے بھی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کیا کرتے تھے موجودہ زمانے میں جو تم بیعت سمجھتے ہو اس کو بیعت ارشاد کہا جاتا ہے رشد و ہدایت کو حاصل کرنے کے لیے بیعت کرنا سمجھ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت ارشاد بھی کی ہے جیسا کہ صحیح سے معلوم ہوتا ہے جی بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على اقامۃ الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والنصح لکل مسلم باب اذا باع نفلا قد قبرت حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باع نفلا قد قبرت فثمرتها للبائع الا ان يشترك المبتاع باب الشروط في البيع اگر بیع میں شرط لگائی گئی تو اس شرط کو پورا کیا جائے گا یا نہیں اس کو ذکر کرتے ہیں جی حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا ليث بن شهاب بن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها اخبرت ان غليظه رضي الله تعالى عنها جاءت عائشه رضي الله تعالى عنها تستعينها في كتابتها يعني اس کی کتابت کے لیے مدد چاہتی تھی کہ مجھے میرے مالک کو اتنا سونا دینا ہے آپ میری کچھ مدد کر دیجئے چندہ دے دیجئے حضرت عائشہ نے کہا کہ میں خود ہی چاہتی ہوں کہ میں کسی کو آزاد آزاد کروں میں چلو تمہیں آزاد کر دیتی ہوں سارے سارے پیسے میں ہی دے دیتی ہوں جی ولم تكن قضت من كتابتها سلا قالت
عائشة رضي الله تعالى عنها ينظر إلى أهلك فإن أحب أن أقضي عنك كتابك ويكون ولاؤك لي فعلت فذكرت ذلك بريرة إلى أهلها فهو وقال إن شاء الله تحتسب عليك فتفعل ويكون لنا ولاؤك لي فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لها ابتاعي فأعتقي فإن المال ولاء لمن أعتقى. अगर किसी आदमी ने जानवर को बेचा या स्कूटर को बेचा कि मैंने बेच दिया कागज लेकिन भाई मेरे पास अभी फिर पैदल जाना पड़ेगा मैं गलत उस पर सवार होकर जा सकता हूँ या नहीं तो इस किस्म की शर्त लगाए तो वो शर्त मुकम्मल है या नहीं है जी باب اذا اشترط البائع ظهر الدابه الى مكان مسمى جاهز حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زكريا قال سمعت عاملا يقول حدثني جابر رضي الله تعالى عنه انه كان يسير على جبل له قد اعيا فمر على النبي صلى الله عليه وسلم فضربه فدعا له فسار بسير ليس يسير مثله ثم قال بعني بوقية قلت لا ثم قال بعني بوقية فبعته واستثنيته عملانه الى اهلي فلما قدمنا فلما قدمنا اتيته بالجمل ونقدني ثمنه ثم انصرفت فارسل على اثري ثم قال ما كنت لاخذ جملك فخذ جملك ذلك فهو معلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہم بیعت تو ویسے ہی کی مجھے تمہارا مکمل چاہیے اونٹ بھی لے جاؤ اور پیسے بھی لے جاؤ ایک قسم کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نصرت کرنا چاہتے تھے جی وقال شعبہ بن مغیرہ عن عامر بن جابر رضی اللہ تعالی عنہ اخبرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذهب الى المدینہ وقال اسحاق بن جرير عن المغیرہ فبعت على انني فقال ظهري حتى ابلغ المدينه وقال عطاء وغيره ولم يظهروا الى المدينه وقال ابن المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه شرط ظهره الى المدينه وقال زيد بن اسلم عن جابر رضي الله تعالى عنه ولك ظهره حتى تقيا وقال ابو الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه افقرناك ظهره الى المدينه وقال عمش بن سالم عن جابر رضي الله تعالى عنه تبلغ عليه الا تبلغ عليه الى اهله وقال عبيد الله بن اسحاق عن وهب بن جابر رضي الله تعالى عنه اشتراه النبي صلى الله عليه وسلم بوقيه وتابعه زيد بن اسلم عن جابر رضي الله تعالى عنه وقال ابن جريج عن ابي وغيره عن جابر رضي الله تعالى عنه اخذته باربعه من الدنانير وهذا يكون وقيه على حساب الدينار بعشره ولم يبين الثمن مغيره عن الشعبي عن جابر رضي الله تعالى عنه وابن المنكدر وابو زهير عن جابر رضي الله تعالى عنه وقال الاعمش عن سالم عن جابر رضي الله تعالى عنه وقية ذهب وقال ابو اسحاق عن سعيد بن جابر رضي الله تعالى عنه بمثل ذهب وقال داود بن قيس بن عبيد الله بن مسلم عن جابر رضي الله تعالى عنه اشترى بطريق تبوك احسن قال باربع عواقب وقال ابو نضر عن جابر رضي الله تعالى عنه اشترى ب 20 دينارا وقول الشعبي بوقية اكثر قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى والاشتراط اكثر واصح اني باب الشروط في المعامله حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد يبي العبد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قالت الانصار للنبي صلى الله عليه وسلم يقسم بيننا وبين اخواننا النخيله فقال لا فقالوا تكفون المؤونه ونشرككم في الثمره قالوا سمعنا واطعنا حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويريه بن اسماء عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود ان يعملوها ويزرعوها ولهم الشطر ما يخرج منها باب الشروط في المهر الا مده النكاح نکاح کے وقت مہر میں اگر کوئی شرط لگا دی جائے تو جائز ہے بھی اس کو وقال عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان بقاء حقوق ان الشروط ولك ما اشترط وقال مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر سیرا له فاثنى علیہ فی مصاحرته فاحسن قال حدثني فصدقني ووعدني فوفاني حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني نکاح کے وقت جو شرط کی جاتی ہے اس شرط کو پورا کرنا چاہیے جی حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني ليس قال حدثني يزيد بن ابي حبيب عن ابي خير عن عقبه بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الشروط ان تكفوا به ما استحللتم به الخروج باب الشروط في المزارع کو حلال کرنے کے لیے نکاح کے لیے فروض کو حلال کرنے کے لیے جو تم شرطیں کرتے ہو وہ شرطوں کی رعایت کرنی چاہیے شرطوں کو پورا کرنا چاہیے جی باب الشروط في المزارع کھیتی کے سلسلے میں شروع حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا يحيى بن سعيد سمعت حمزة الزرقية قال سمعت رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه يقول كنا اكثر الانصار حقلا فكنا نلقي الارض فربما اخرجت هذه ولم تخرج به فنهينا عن ذلك ولم ننهى عن الورق باب ما لا يجوز من الشروط في النكاح حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريق قال حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع عدو لباد ولا تناجش ولا يزيدن على بي اخيه ولا يخطبن على خطبته ولا تسالي اذا كوئی عورت کے ساتھ نکاح کا مسئلہ چل رہا ہے تو جب تک ہاں یا نا نہ ہو جائے فائنل نہ ہو جائے وہاں تو انڈر میں ٹانگ مت اڑاؤ کہ میں بھی شادی کرنا چاہتا ہوں
उन्होंने हाँ अगर वो मामला फिनिश हो गया तो निकाल कर दिया तब ये लगाओ जी इसी तरीके से तलाक के लिए अगर किसी लड़की के साथ शादी करना है तो उस लड़की को कहा जा रहा है कि वो शर्त लगाते हैं कि पहली बीवी को तलाक दे तो मैं तेरे से शादी करने के लिए तैयार हूँ तो इस किस्म की शर्तें करना जायज नहीं है जी حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابي هريرة وزيد بن خالد الدهني رضي الله تعالى عنهما انهما قال ان رجلا من الاعراب اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله انشدك الله رضيت لي بكتاب الله فقال الرسول الاخر وهو افقه منه نعم فاقضي بيننا بكتاب الله واهدر لي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل قال ان ابني كان عسيبا على هذا فزنى بامرأتي واني اخبرت ان على ابني الرجم فافتديت منه بمية شاك ووليدة وسأل أهل العلم فأخبروني أنما على ابني مية جلدية وتغريب عامل يعني من أهل العلم سألتا تو انہوں نے کہا کہ یار تیرے بیٹے کے اوپر تو وہ تو غیر شادی شدہ ہے اس لیے 100 پوڑے لگے لگے وان على ابني رجمة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا أقضين بينكم بكتاب الله الوالدة والغنم رد عليك وعلى ابنك جلد مية وتغريب عام قلت يا أنيس إلى امرأتي هذا فإن اعترفت فرجمها قال فغدا عليها واعترفت فأمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجمها باب ما يلزم من شروط المكاتب إذا رضي بالبيع على أي مرتفع حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن المكي عن أبيه قال دخل على عائشة رضي الله تعالى عنها قالت دخلت علي بريرة رضي الله تعالى عنها وهي مكاتبة فقالت يا أم المؤمنين اشتريني فإن أهلي يبيعوني فأعتقيني قالت نعم قالت إن أهلي لا يبيعوني حتى يشتريتوا ولا بلا ابن الباس رخيني بلا ابن الباس رخيني قالت لا حاجة لي فيك فسمع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أو بلغه حضرت عائشة صدیقہ نے کہا مجھے بلا کی کوئی ضرورت نہیں رہنے دے اس کے پاس ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کہا کہ تمہیں ضرورت ہو یا نہ ہو حقیقت اور قانون تو یہی ہے کہ جو آزاد کرے اس کو بلا ملتا ہے اس لیے بلا تمہیں ملے گا فقال ما شاء بريرة فقال اشتريها فاعتقيها وليشتريتوا ما شاءوا قالت فاشتريتها فاعتقتها واشترط اهلها ولاءها فقال النبي صلى الله عليه وسلم الولاء لمن اعتق وان اشترطوا 100 شرط کیا شرط شرط کی جائے گا وہ شرط سب غلط ہے بیکار ہے اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا باب شروط في الطلاق وقال ابن المسيب والحسن وعطاء رحمهم الله تعالى ان بدا بالطلاق او اخر فهو احق بشرطه حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن عتيبة بن ثابت عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التلقي وان يبتاع المهاجر للاعرابي وان تشترك المرأة طلاق افضيا وان يستاب الرجل على صوم اخيه ونهى عن النجس وعن التصفية تابعه معاذ بن عبد الصمد عن شعبة وقال بندر بن عبد الرحمن نهي وقال عدو نهينا وقال نذر حجاج بن منهال نهى باب الشروط مع الناس بالقول حدثنا ابراهيم موسى قال اخبرنا هشام بن ابن جرير اخبرهم قال اخبرني يعلى بن مسلم وعمرو بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد احدهما على صاحبه وغيرهما فسمعت يحدثه عن سعيد بن جبير قال انا لعند ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثني وابن بن كعب رضي الله تعالى عنه قال حدثت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه لما كان هو حدث هو ابن كعب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال موسى رسول الله فذكر الحديث قال لم اقل انك لن تستطيع ان يصلى كانت دون نسيانا والوسطى شردا پہلی مرتبہ حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو غلطی ہوئی وہ بھول سے ہوئی والوسطى شردا والثالثة عمدا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا لقي غلاما فقتل فانطلق فوجد فيها جدارا يريد ان ينقض فاقام قاله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما امامه ملك باب الشروط في الولاء اگر ویلا کے لیے کوئی غلط شرط لگائے تو شرط باطل ہو جائے گی ویلا آزاد کرنے والے کو ملے گا حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك عن هشام بن مرة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت جاءتني بريرة رضي الله تعالى عنها فقالت كاتبت اهلي على تسع اواق في كل عام موقية فاعينيني فقالت ان احب ان اعودها لهم ويكون ولاؤك لي فعلت
فذهبت ضريره الى اهلها فقالت له فابوا عليها فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فقالت اني قد عرفت ذلك عليه فابوا الا ان يكون الولاء لهم فسمع النبي صلى الله عليه وسلم فاخبر عائشه رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال خذي واشتركي لهم الولاء فانما الولاء لمن اعتق ففعلت عائشه رضي الله تعالى عنها ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله واثنى عليه ثم قال ما بال رجال يشتركون شروطا ليس في كتاب الله ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وان كان مئة شرط قضاء الله احق وشرط الله اوثق وانما الولاء لمن اعتق اگر کسی آدمی نے مظاہر کے وہ کھیتے وہ کہا کہ یہ زمین میں دیتا ہوں تم کھیتی کرو آدھا تمہارا آدھا مجھے میرا جب تک میں چاہوں گا باقی رکھوں گا جب چاہوں گا میں ختم کروں گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر والوں کو ایسا ہی کہا تھا تو یہ جائز اور درست ہے حدثنا ابو احمد قال حدثنا محمد بن يحيى ابو غسان الكلاني قال اخبرنا مالك بن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال لما فدعا اهل خيبر عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قام عمر رضي الله تعالى عنه خطيبا فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عامل يهود خيبر على اموالهم وقال نقلكم ما اقركم الله وان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما خرج الى ماله هناك فحجي عليه من الليل ففجعت يداه ورجلاه وليس هناك عدو غيرهم هم عدونا وتهمتنا وقد رايت اجلاءه فلما أتى عمر رضي الله تعالى عنه على ذلك أتاه أحد بني أبي الحقيق فقال يا أمير المؤمنين أتخرجنا وقد أقرنا محمد صلى الله عليه وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو باقی رکھا ہے تم ہم کو نکالو گے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ جب چاہیں گے ہم نکالیں گے تو اس وقت ہم چاہ رہے ہیں ہم کو نکالا جا رہا ہے أتخرجنا وقد أقرنا محمد صلى الله عليه وسلم وعاملنا على الأموال وشرط ذلك لنا فقال عمر رضي الله تعالى عنه أظننا أني نسيت قول رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بك إذا أخرجت من خيبر تعد بك أنوسك ليلة بعد ليلة فقال كانت هذه هزيلة من أبي القاسم فقال كذبت يا عدو الله فأداهم عمر وأعطاهم قيمة ما كان لهم من الثمر مالا وإبلا وعروضا من أقدام وحبال وغير ذلك رواه حماد بن سلمة عن عبيد الله يحسب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اختصره باب الشروط في الجهاد والمصالحة مع أهل الحد وكتابة الشروط مع الناس يعني الجهاد کے لئے کل گئے ہو اور آخروں کے ساتھ اگر شروط ہو جائے تو صلح کے اوپر کہتا ہوں اس شرط کے اوپر ہم صلح کرتے ہیں تو یہ صلح کرنا بھی جائز اور درست ہے حضرت عبد اللہ بن محمد قال حضرت عبد الرزاق قال اخبرنا معمر قال اخبرني الزهري وقال اخبرني عبد بن الزبير عن المسعود بن مخلمه رضي الله تعالى عنهما ومروان يصدق كل واحد منهما حديث صحيح قال اخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمن الحديبيه حتى اذا كان ببعض الطريق قال النبي صلى الله عليه وسلم ان خالد بن الوليد بالغميم في خير ابن قريش قريعه فخذوا ذات اليمين فوالله ما شعر به خالد حتى اذا هم بقدرة الجيش فانطلق يكون نذيرا لقريش وصار النبي صلى الله عليه وسلم حتى اذا كان بالثنية التي يهبط عليه منها بلغت به راحلته فقال النبي صلى الله عليه وسلم حل يعني اوٹ صلى الله عليه وسلم نے کہا کہ یہ جانور کو تو بٹھا دیا ہے اور اصحاب فیل کو جیسا کہ فیل کو بٹھا دیا تھا اللہ تعالیٰ نے اس طرح ہے جی فأحلت فقالوا خلعت قصواه خلعت قصواه فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما خلعت قصواه وما ذاك لها بخلق ولكن حبسها حابس الفيل ثم قال والذي نفسي بيده لا يسألوني پھر اس کے بعد یہ سنے حدیبیہ والا واقعہ ہے اور پھر اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ لوگ جو شرط کریں گے میں ساری شرطوں کو مان لوں گا جی لا يسألوني خطة يعظمون فيها حرمات الله إلا أعطيتهم إياها ثم زجرها فوسبت حرمات الله ہونا چاہیے اگر اللہ کی حرمت باقی رہتی ہے ایسی عزت کی چیز مانگیں گے میں ان کو دے دوں گا اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ میں ساری شرطیں منظور کر دی جی قال فعدل عنهم حتى نزل بأقصى الحديبية على ثمر قليل الماء يتبرده الناس تبردا فلم يلبسه الناس حتى نزعوه وشكي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم على العطش فانتزع ساما من كنانته ثم امره ان يجعلوا فيه فوالله ما زال يجيش لهم بالريب حتى صدروا عنه فبينما هم كذلك اذ جاء بذيل بن ورقاء الخزاعي في نفر من قوم من خزاعه وكانوا عيبة نسك رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهل إهامة فقال اني تركت كعب بن لويج وعامر بن لويج نزلوا اعداد مياه الحديبية ومعهم عود المقافيل وهم مقاتلوك وصادوك عن البيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما لم نزل بقتال احد ولكننا زينا متضمرين وان قريشا
قد لهكتهم الحرب وضرت بهم، فإن شاءوا معدتهم مدة ويخل بيني وبين الناس، فإن أظهرت فإن شاءوا أن يدخلوا فيما دخل فيه الناس فعلوا، وإلا فقد جموا، وإن هم أبوا فوالذي نفسي بيدي لو قاتلنهم على أمري هذا حتى تنفرد سالفتي ولينفذن الله أمره. فقال بديل سأبلغهم ما تقول. فانطلق حتى أتى قريش قال إن قد جئناكم من عند هذا الرجل وسمعناه يقول قولا، فإن شئتم أن نعدله عليكم فعلنا. قال سبحانه لا حاجة لنا أن تخبرنا عنه بشيء. وقال ذو الرأي منه هات ما سمعته يقول. قال سمعته يقول كذا وكذا، فحدثهم بما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فقام عروة بن مسعود فقال أي قومي ألستم بالوالد؟ قالوا بلى. قال ألستم بالولد؟ قالوا بلى. قال فهل تتهموني؟ قالوا لا. قال ألستم تعلمون عني اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح ہو رہی ہے، صلح میں بات چیت ہو رہی ہے، بات چیت میں جیسے عادت کے مطابق غیر مسلموں نے ان مشرکین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی پر ہاتھ لگانا اس طریقے سے شروع کر دیا، سمجھ میں آنے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، سمجھ میں آئے، پھر اس میں بات ہوئی تو انہوں نے ذرا سا کہہ دیا کافروں نے، ہم مطلب کہتے بھی ہیں ایسے کہ تم ان مسلمانوں پر جو تمہارے ساتھ ہے ان مسلمانوں پر اتنا تم گمن کرتے ہو کہ یہ تمہارے ساتھ لڑیں گے مریں گے، یہ تو ایسے مجدل ہیں کہ ذرا دیر میں سارے کے سارے بھاگ جائیں گے، یہ کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا، اور غصہ آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گالی تک دے دی، سمجھ میں حضرت شیخ کا نمبر اللہ مرکز ہو چکے حدیث میں، حضرت ابوبکر کی زبان سے نکلا ہوا ہے، اس لیے پورا ترجمہ کرتے تھے، لیکن شرط یہ تھی کہ ہنسنا نہیں چاہیے، سمجھ میں آیا نہیں، بہرحال چلو قال ألستم تعلمون أني استنفرت أهل عتاد فلما بلغوا علي جئتكم بأهلي وولدي ومن أرضعني؟ قالوا بلى. قال فإن هذا قد عرض لكم خطة رشد اقبلوها ودعوني آتيه. قالوا إيتيه فأتاه فجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحو من قوله لبديل. فقال عمرة عند ذلك أي محمد أرأيت إن استأصلت أمر قومك هل سمعت بأحد من العرب اجتاح أصله قبلك؟ وإن تكن الأخرى فإني والله لأرى وجوها وإني لأرى شعبا من الناس خليقا أن يفروا ويدعوك. یہ کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ کر سن رہے تھے، فقال له ابوبکر امسس کے معنی آتے چوسنے کے، مسن کے معنی آتے چوسنے کا، امسس بزرل لات، لات ان کے معبود کا نام ہے لات، سمجھ میں آیا نہیں، تو اور بزر کہتے ہیں شرمگاہ کو، سمجھ میں آیا نہیں، او کمبخت تو اپنی لات کی شرمگاہ کو چوس، سمجھ میں آیا نہیں، ہمارے لیے کہتا ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، ہم کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلا چھوڑ کر جانے والے نہیں ہیں، امزر بدر اللات امزر بدر اللاتی انا نفر عنہ ودعوہ، ہم بھاگ جائیں گے اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، فقال من ذا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دے کے تو یہ کہتا ہے، فقال من ذا بڑے میاں کون ہیں بڑے کالے دیواڑے غصے میں آ کر کون ہے یہ من ذا؟ قالوا قالوا ابو بکر، ارے یہ تو حضرت ابوبکر ہیں تم نہیں پہچانتے اس کو، فقال اما والذی نفسی بیدی لولا اذ کانت لک عندی لم اجزی، ارے ابو بکر کا میرا ایک پرانا احسان ہے، وہ زمانے میں لوگ مانتے تھے احسان کو، آج تک ابو بکر کیا ہے کوئی احسان احسان کچھ نہیں جانتا، وہ کہتا ہے کہ ابو بکر کا ایک بہت پرانا ایک کام تھا اس نے مجھ پر احسان کیا تھا، اس احسان کی وجہ سے میں آج کچھ نہیں کہہ رہا، ورنہ تو انہوں نے کتنا کیا بتایا، سمجھ میں لات کی چوس، سمجھ میں آیا نہیں، تو کان زندی لولا یہ تو کانت لگا ہندی لا اجسلا بها لا جب تو کا لا جب تو کا نہ ہوتا میں ابھی جواب دیتا، یہ قال وجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم بات کرتے کرتے جب گاڑی پر ہاتھ لگا دیتے تھے، یہ ہاتھ لگا دیتے تھے، آپ ایسا کیجیے نہ ایسا کیجیے نہیں چلو جی، والمغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قائم على رأس النبي صلى الله عليه وسلم ومعه السيف وعليه المنفر، فكلما أهوى عروة بيده إلى لحيه النبي صلى الله عليه وسلم، لو صلى الله عليه وسلم کی داڑھی کی طرف عروة ہاتھ بڑھاتا تھا تو وہ تلوار اٹھا کر ہاتھ بہت ہاتھ پیچھے کر تیرا گندا ہاتھ ہمارے ابھی کو کیسے لگے جی، فكلما أهوى عروة بيده إلى لحيه
وسلم قام يدعو بن علي السيد وقال أخذ يدك عن يد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع الرجل رأسه فقال من هذا قال المغيرة بن شعبة فقال أي غدر ألست أسعى في غدرتك وكان المغيرة صحب قوما في الجاهلية فقد لهم وأخذ أموالهم ثم جاء فأسلم لقد اچھا بھول گیا تم نے ہمارے ساتھ غدر کیا تھا ابھی دھوکا بازی کی تھی اس کو بتایا گیا جی فقال النبي صلى الله عليه وسلم اما الاسلام فاقبل واما المال فلست منه في شيء ثم ان عمر جعل يلقى اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعينه قال فوالله ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم نفاق یہ وہ جو آئے تھے کافرین وہ بڑے بات تو کر رہے تھے لیکن بات کرتے کرتے اس طریقے سے آنکھ کے کونے سے ادھر آنکھ کے کونے سے ادھر دیکھ رہے تھے کہ صحابہ کے حالات کیا ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسے محبت کرتے ہیں کہا کہ ٹھو کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نخامہ بلغم نکالتے ہیں وہ دو بھی زمین پر نہیں پڑنے دیتے وہ بھی اپنے تبرک کے طور پر اس کو شک لے لیتے ہیں جی اگر وضو کرتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کا پانی جو تھا وہ پانی بھی زمین پر نہیں گرنے دیتے ایک لے لیتا اس کے ہاتھ سے گرتا تو دوسرے ہاتھ سے گرتا تو تیسرا لے لیتا لیکن پانی زمین پر نہیں اتنی محبت کرتے تھے اور جب کہتے ہیں کہ کوئی حکم فرماتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سمجھنا ہے جب پانی لے کے پینے کا ایک بھی اٹھنے کا نام نہیں لے رہا دیکھو ارے جانتے رہے ہم ہو گیا پتہ چل گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ذرا سا بھی حکم کرتے ہیں تو ایک نہیں سارے کے سارے میں کروں بن کے دوڑتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حالات دیکھ رہا ہے وہ بتا رہے ہیں جی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام نہیں کرنے کا حکم کرتے ہیں تو ہر ایک آدمی یہ سمجھتا ہے کہ مجھے حکم دیا گیا اور یہ کام مجھے ہی کرنا ہے دونوں میں تفاوت کیا ہے وہ پتا چل گیا چلا گیا جی ہاں وضو کے پانی کے لیے بہت زیادہ محنت کرتے ہیں جی اور جب وضو صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تو سب کے سب بالکل خاموش ہو جاتے ہیں چپ تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بولے وہ اچھی طریقے سے سنائی دے سمجھ میں نہیں کس طریقے سے طالبہ کو رہنا چاہیے کس طریقے سے پوری دین کو رہنا چاہیے کس طریقے سے مسلمان کو رہنا چاہیے وہ سارا اس میں آ گیا جی اور وہ اپنے اصحاب کے پاس گیا اور کہا کہ یار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو متبعین ہیں ایسے قربان گائیں ایسے عاشق میں نے کبھی نہیں دیکھے تم کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کامیابی حاصل نہیں کر سکتے ان کے تو لوگ ہی ایسے ہیں جی فقال اے قومی واللہ لقد وفدت علی الملک وفدت علی قیصر و کسرا و النجاشی واللہ بیت ملک قط یعظم اصحاب ما یعظم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد واللہ تنخم نخامۃ الى وقعت فی کف رجل منه فدلک بها وجهه وجده و اذا امره انتظروا امره و اذا توضا کانوا یقتدرون علی وضوئه و اذا تکلم خفضوا اصواتهم عنده و ما یفیدون الیه نظرة عالما له و انه قطعه علیه صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کی وجہ سے وہ نظر اٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو بھی نہیں دیکھ سکتے ادب کے مارے جی وَإِنَّا قَدْ عَرَضَ عَلَيْكُمْ فَقَدَ رُسْلٍ فَأَقْبَلُوهَا فَقَالَ رَجُلٌ مِنْ بَنِي كِلَانَا دَعُونِي آتِهِ فَقَالُوا إِتِهِ فَلَمَّا أَشْرَفَ عَلَى النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَصْحَابِهِ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ هَذَا فُلَانٌ وَهُوَ مِنْ قَوْمِ دُرَيْدٍ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی یہ فلانی جماعت کا آدمی ہے یہ لوگ ہدی کے جانور کی بڑی عزت کرتے ہیں اور ہم لوگ یہاں آئے ہیں عمرہ کرنے کے لیے ہدی کا جانور لے کر آئے ہیں ذرا ان کے سامنے ہدی کے جانور کو باندھ دو سامنے کر دو تاکہ وہ سمجھ جائیں کہ یہ لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو ہدی کے جانور کو دیکھا ارے واہ واہ یہ تو عمرہ کے لیے آئے ہیں تو لڑنے کے لیے آئے ہیں کیوں روکا جا رہا ہے اس کو جی
ما ينبغي لهؤلاء ان يصدوا عن البيت. فلما رجع الى اصحابه قال: رايت البدنه قد قلدت واشعرت. فلما ارى ان يصدوا عن البيت فقام رجل منهم يقال له مكرز بن حفص، فقال: دعوني اتيه. فقالوا اتيه. فلما اشرب عليه قال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا مكرز وهو رجل فارغ. فجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فبينما هو يكلمه اذا جاء سهيل بن عمرو قال معمر، فاخبرني ايوب عن كلمه انه لما صلى الله عليه وسلم سهيل كذريسه تفاول لیا سخل العمر، یہ معاملہ درست کر دے گا، چنانچہ انہی کے زمانے میں پھر وہ صلح ہوئی. جی فأخبرني أيوب عن كلمة أنه لما جاء سهيل قال النبي صلى الله عليه وسلم: فسهل لكم من أمركم. قال معمر قال زوري في حديث. فجاء سهيل بن عمرو فقال: هاتي اكتب بيننا وبينكم كتابا. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم يعني سلا کے سلا نامہ ہمارے درمیان میں لکھا جائے کا تولک لو سلا نامہ لکھا جانے لگا اور اس میں سب سے پہلا ہے محمد رسول اللہ رکاوٹ نہیں بنا کے. جی فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. ارے بھائی بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کو ہم جانتے ہیں، رحمان رحیم کو ہم نہیں جانتے. اس وجہ سے بسم اللہ لکھو، رحمان رحیم نہیں چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے، تم مانو تو بھی کیا نہ مانو تو بھی کیا، بسم ہی تعالیٰ شانو لکھ دو. چلو اتنا تو مانتے ہو کہ نہیں اللہ تعالیٰ بڑے ہیں. جی فقال سهيل: اما الرحمن فوالله ما عندي ما هو، ولكن اكتب باسمك اللهم. فما كنت فقال المسلمون: والله لا نكتبها الا بسم الله الرحمن الرحيم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب باسمك اللهم. ثم قال: هذا ما قال عليه محمد رسول الله. رسول الله تعالى رسول الله رسول الله محمد بن عبد اللہ لکھو. حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رسول اللہ کو میں کیسے کاٹوں، میری ہمت نہیں کاٹنے کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ کاٹا اور عبد اللہ عبد اللہ لکھا، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے. جی فقال سہیل: والله فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله اني لرسول الله وان كذبتموني اكتب محمد بن عبد الله. قال زهري: وذلك لقوله لا يسالوني. زهري کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے فرمایا تھا نا کہ یہ لوگ جو کچھ کہیں گے، جو کچھ مانیں گے، جو کچھ شرط لگائیں گے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احترام ہوتا ہوگا تو میں ساری شرطیں قبول کروں گا. دیکھو اس وجہ سے اردو صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سارے شرطوں کو قبول کرتے ہوئے جا رہے ہیں. وقال زہری وقال زہری وذلك لقول لا يسألوني خطة يعظمون في حرمات الله إلا أعطيتهم إياها. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: على أن تخلوا بيننا وبين الميت فنطوف به. فقال سهيل: والله لا تتحدثوا العرب حتى بیت اللہ تک راستہ چھوڑ دو، ہمیں جانے دو، ہم عمرہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ہاں تب تو ہماری نیچی ہو جائے گی، سمجھنا ہے نہیں. اب تو ہم آپ کو اس سال تک کرنے نہیں دیں گے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ کفار قریش پکے ہیں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو داخل نہیں ہونے دیا. جی والله لا تتحدث العرب عنا وفتنا سبقتا، ولكن ذلك من العام المقبل. فكتب. فقال سهيل: على انه لا ياتيك منا رجل وان كان على دينك الا رددته الينا. سمجھ میں نہیں، اس لیے عورتیں بچ گئی ورنہ تو عورتوں کو بھی یہ ہوتا. جی قال المسلمون: سبحان اللہ کیف يرد الى المشركين وقد جاء مسلما. فبينما هم كذلك دخل ابو جندل بن اسماعيل. کھانے میں جی لگا ہوگا، باقی یہ بہت مزیدار صلح حدیبیہ ہو جائے.